अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। पाकिस्तान एक अजीबो गरीब सियासी बहरान का शिकार है। इस वक्त अपोजिशन को ख़त्म करना चाहती है हुकूमत। क्या एक मुल्क को अपोजिशन की अदम मौजूदगी में चलाया जा सकता है? अपोजिशन का किरदार कितना अहम होता है? पाकिस्तान में ये सियासी बहरान किस करवट बैठेगा? इस वक्त सियासी जोड़ तोड़ जारी है और तमाम के तमाम पार्टियां जो इस वक्त एक्टिव नजर आती हैं वो सब की सब हुकूमत है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिस्से बखरे किए जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बढ़ती हुई नजर आ रही है, बहुत से रहनुमा उसको छोड़ रहे हैं, लेकिन चेयरमैन तहरीक इंसाफ वो उनके पास क्या कोई सियासी रास्ता बचेगा जब वज़ीर दाखिला हों, वज़ीर दिफा हों, हुकूमत हो, वज़ीर आज़म हो, कोई भी हो, जब आप उनसे गुफ्तगू करते हैं तो वो ये कहते हैं कि ये बगावत थी, सरकशी थी जो कुछ 9 मई को हुआ और उसकी माफ़ी नहीं मिल सकती। राना सनाउल्लाह ने क्या गुफ्तगू की इमरान खान साहब के मुतल्लिक, वो ज़रा सुनिए। सरकशी को सियासी एहतजाज का नाम लेके माफ नहीं किया जा सकता। ये चीजें जो हैं ये आर्मी एक्ट के तहत नहीं आती। ये उनकी रिकवरी जो है अगर आर्मी एक्ट 1952 के तहत नहीं होगी तो क्या फिर ट्रैफिक चालान के तहत होंगी? हुकूमत मुसर है इस बात पर कि आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई होनी है, रिकवरियां होनी हैं, ट्रैफिक चालान के तहत तो ये सब कुछ नहीं किया जा सकता। हम ये देख रहे थे गुज़श्ता कुछ दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी रहनुमा, उसको जेल से रिहा किया जाता, उसको दोबारा 3 MPO के तहत गिरफ्तार कर लिया जाता, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता उसको जाए अमान मिलती और उसके ऊपर वो पकड़ धकड़ का कानून लागू नहीं होता। लेकिन आज एक रिहाई ऐसी हुई है जो बड़ी दिलचस्प है। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी, उनको अडयाला जेल रावलपिंडी से रिहा किया जाता है और वो बाहर आकर ना सिर्फ ये कि मीडिया से गुफ्तगू करते हैं, उस मीडिया से गुफ्तगू में ना वो तहरीक इंसाफ से अलहदगी का ऐलान करते हैं, ना वो ये कहते हैं कि वो अपनी कोई सियासी राहें जुदा कर रहे हैं या कोई ब्रेक ले रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि वो कल चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात करेंगे। सवालात वो नहीं लेते इस गुफ्तगू में मीडिया से जो वो गुफ्तगू करते हैं, और वो ये कहते हैं कि ना सिर्फ ये कि वो मुलाकात करेंगे, मुलाकात के बाद वो एक मुफस्सल जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसमें मुख्तलिफ सवालात के जवाब देंगे। शाह महमूद कुरैशी ये कहते हैं कि मैं PTI के कारकुनों से कहता हूं इंसाफ का झंडा आज भी मेरे हाथ में है। मैं उस तहरीक का हिस्सा हूं जो हकीकी तौर पर आज़ाद और खुद मुख्तार पाकिस्तान देखना चाहती है। साथ ही वो अपने ज़ाहिर के गिरफ्तारी के हवाले से कुछ चीज़ें सामने रखते हैं, मुल्क में जो हिजान है उसका जिक्र करते हैं। अब क्या हुकूमत की पॉलिसी तब्दील हो गई है? क्या रियासत जो है वो थोड़ा सा नर्म पड़ गई है? शाह महमूद कुरैशी की रिहाई और फिर अब चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साथ उनकी मुलाकात होगी, उसके बाद ये मामला किस करवट बैठेगा, इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर बहरामन तंगी जो है वो मुझे इस प्रोग्राम में कर रहे हैं। जाहिद खान साहब ANP से ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप लोग? थैंक यू सो मच सर। ये बताइए, मुल्क जो है वो तंगी साहब, पहले मैं आपकी तरफ आता हूँ। इस वक्त बजट जो है उसकी भी आमद है, एक पॉलिसी जो है उसका ऐलान किया गया 8 बजे मार्केटें बंद कर देंगे। एनर्जी कंजर्वेशन पॉलिसी, इससे मेरा ख्याल है कि हर पाकिस्तानी को एग्री करना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकली कोई नहीं करता। ताजिर जो है वो ज़ाहिर है कि उनका एक मौक़िफ़ है, IMF का प्रोग्राम हो नहीं रहा, बजट में इतनी फिस्कल स्पेस नहीं है। मुल्क को आगे चलाने के लिए एक ज़ाहिर है कि एक ब्रॉडर कंसेंसस चाहिए। तो जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस और कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अलामिया आया था, जिसके आखिरी पैराग्राफ ये थे कि एक नेशनल कंसेंसस दरकार है, उसके लिए डायलॉग होगा। क्या आप मुझे ये बता सकते हैं कि अब मामलात उस तरफ जा रहे हैं, खासतौर पर शाह महमूद कुरैशी की रिहाई के बाद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहां तक कौमी सलामती जो कमेटी है उसका जो एलामिया है या हुकूमती ज़रा की या प्राइम मिनिस्टर की जो सोच है या मौजूदा हुकूमत इत्तेहादी लीडरशिप की सोच है, आपको मैं बता दूं कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने 2008 में कंसेंसस का नारा लगाया था और डायलॉग्स पे बात की थी कि उसी वक्त जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा था कि पाकिस्तान को मुश्किल से निकालने के लिए एक पार्टी का काम नहीं है, बल्कि मुल्क की तमाम पार्टी मिलकर इन मुश्किलात से निकाल सकते हैं पाकिस्तान को। मैं समझता हूं कि इस वक्त भी जरूरत इस बात की है कि तमाम पॉलिटिकल जमातें, तमाम सियासी लीडरशिप मिलकर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए बैठे, इकोनॉमी पे बात करें,
جو اس وقت دہشت گردی ہے اس پہ بات کریں اور ایک پچ پہ آ کر نہ صرف اپنی حکومت بنانے کے لیے بلکہ پاکستان کو بچانے کے لیے ایک پچ پہ آ کر اپنا ایک کردار ادا کریں. آپ آئیڈیل تنگی صاحب آپ آئیڈیل باتیں کر رہے ہیں. حکومت جو ہے وہ واضح طور پہ انکار کر چکی ہے کہ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے تحریک انصاف سے. میں نے تحریک انصاف کا نام نہیں لیا, میں نے عمران کا نام نہیں لیا, میں نے دہشت گرد گروہ کا نام نہیں لیا, میں نے پاکستان کے املاک کو جلانے والے گروہ کا نام نہیں لیا. میں نے پاکستان کی پولیٹیکل جماعتوں کی اور پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات کی ہے. اسی وجہ سے میں چاہتا ہوں کہ تمام جماعتیں, کیا پاکستان میں عمران لیڈر ہیں؟ کیا پاکستان میں پی ٹی آئی ایک پولیٹیکل جماعت ہے؟ میری لیڈر نے تو اس کو کہا تھا اور مخاطب کر کے کہا کہ عمران اگر آپ سیاست چاہتے ہیں تو پھر آپ سیاسی جماعت بن کر سامنے آئے, اور اگر دہشت گرد گروہ ہیں تو میں دہشت گرد گروہ کے لیڈر سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. اور اسی طرح پاکستان کی تمام وہ لیڈرشپ جن کے کروڑوں ورکرز ہیں, جن کے کروڑوں فالوورز ہیں, جن کی کروڑوں ووٹ ہے, وہ نہیں چاہتے کہ ہم دہشت گرد تنظیم کے ساتھ اور دہشت گرد لیڈر کے ساتھ بیٹھے اس آدمی کے ساتھ جس نے میری شہداء کی یادگاروں کو جلا کے راکھ کر دیا ہے, زاہد خان صاحب مجھے زاہد خان صاحب کو شامل کرنے دیں. زاہد خان صاحب, ہم شاید ایک ریپیٹیشن دیکھ رہے ہیں, یہ چیز ہمارے پاس تاریخ میں پہلے بھی ہوئی ہے. مجھے یاد ہے 2013 کے انتخابات, یہی جو دونوں جماعتیں میرے سامنے اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اور ANP, ان کے لیے انتخابی زمین تنگ کر دی گئی تھی. اس وقت طریقہ کار مختلف تھا, ایک سیکیورٹی سچویشن پیدا ہو گئی, ANP پر حملے ہو رہے تھے, پیپلز پارٹی پر حملے ہو رہے تھے, باقی سیاسی جماعتیں اپنی کیمپین بھی کر رہی تھیں, وہ الیکشنئرنگ بھی کر رہی تھیں. ANP کو بالکل جسے ہے کٹ ٹو سائز ختم کر دیا گیا. پیپلز پارٹی کے مجھے یاد ہے کہ صرف آن لائن جلسے ہوئے تھے. تو آپ وہ دو جماعتیں ہیں جو یہ سہ چکے ہیں جب ایک پولیٹیکل پارٹی کو ایلیمینیٹ کرنے کا پروسیس ہوتا ہے. یہ 2013 میں آپ بھگت چکے ہیں. آپ کیسے اس سارے کام کو سپورٹ کر سکتے ہیں؟ تحریک انصاف میں جن لوگوں نے قانون ہاتھ میں لیا, جو ذمہ دار ہیں, ان کو سزا دیں, لیکن اوور آل ایک پولیٹیکل پارٹی کو آپ صفحہ ہستی سے مٹانے کی باتیں کر رہے ہیں. دیکھیں, آپ نے بہت صحیح بات کی, لیکن 2013 میں نہیں, 2018 میں بھی ہمارے ساتھ ہی ہوا تھا اور ہمیں الیکشن لڑنے نہیں دیا گیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ ارون بلوگ کو شہید کیا گیا, ہم نے سارے چھوڑ دیے. تو ہمارے لیے تو کبھی بھی کوئی ایسے لیول پہ نہیں ملا ہے 2008 کے علاوہ کہ کوئی صحیح الیکشن ہو اس ملک میں اور غیر جانبدار ہو. لیکن بدقسمتی سے ہمارے ساتھ تو یہ سلوک تو کب سے, یعنی پاکستان بننے سے پہلے اور پاکستان بننے کے بعد تک بھی چل رہا ہے, لیکن ہم اس حد تک نہیں گئے. دیکھیں, ایک بات اس نے تنگی صاحب نے کہا, اور اس کے میں اس لیے اس کو کوئی کہ عمران خان سیاست کرے نا, وہ کیوں. دیکھیں, آج جو آپ کہہ رہے کہ لوگ ادھر ادھر جا رہے ہیں, یہ کون سے لوگ تھے؟ یہ ان کے پاس لے کے آئے تھے, اور جو قوت لے کے آئے تھے آج وہ کہہ رہے کہ جی ان کو واپس کہہ رہے کہ چلے جائے. بدقسمت یہ کہ ہمارے اس ملک میں ہمیشہ کے لیے جو اسٹیبلشمنٹ نے مداخلت کی اس کا نقصان ہوا. آج بھی مجھے یہی لگ رہا ہے کہ اگر جوڈیشلی اگر اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہوئے تو آج جوڈیشلی جانبدار ہے. آج دیکھیں, ایک جو پرویز الہی کے اوپر کیس ہے وہ اسے سامنے پیش کرتے, اس سے ٹائم مانگتے, اس کے لیے کیلکولیشن, اور کہتے میں نے کیس ختم کر دیا. تو جب یہ صورتحال ہو ملک میں تو پھر یہی آواز آئے گی کہ جی آپ ملٹری کورٹ میں چلے جائیں. ہم تو ملٹری کورٹ کے خلاف ہے, ہمارے ساتھ تو بہت کچھ ہوا. لیکن آپ مجھے بتا دیں کہ جب آپ کے سارے آج سپریم کورٹ میں 3, 4, 5 ججز جو بیٹھے ہوئے تھے ایک دوسرے کو ایسے سپورٹ کر رہے تھے جیسے ان کے وکیل ہیں. اب مجھے بتا رہے کہ جب آپ کی عدلیہ اس حد تک چلی جائے گی, جب عوام کے اس کے اوپر سے جو انصاف کا ایک تقاضا کرتے ہیں وہ انصاف کا آپ کو نظر نہ آئے, تو پھر تو آپ نے یہی کام کرنا ہے, یا تو آپ نے انارکی کی طرف جانا ہے, یا ملک اس وقت بہت بحران میں پھنسا ہوا ہے, بہت مشکلات ہے. یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں, ابھی بجٹ آ رہا ہے تو بجٹ میں ہم عوام کو کیا ریلیف دے سکتے ہیں, کیا ہو سکتا ہے. لیکن دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا, اور ابھی اگر وہ صحیح راستے پہ آئے تو آج ہماری جوڈیشری وہ کام کر رہے, تو یہ نہیں کرنے چاہیے. ان کو سیاست میں نہیں ہر ایک, دیکھے آئین کے اندر ہر ادارے کا اپنا دار اختیار ہے, اس کے اندر اگر وہ رہے تو پھر کچھ مسئلہ نہیں بن سکتا ہے. قانون سازی صرف پارلیمنٹ کا کام ہے. سپریم اس ملک کا جو ہے وہ پارلیمنٹ ہے, اس لیے پارلیمنٹ 24 کروڑ یا 22 کروڑ عوام کی نمائندے ہوتے ہیں, یہ ججز نہیں ہوتے, یہ تو نوکر ہیں, یہ تو تنخواہ لے رہے ہیں. تو یہ تو صرف انٹرپریٹیشن کر سکتے ہیں. لیکن یہ دیکھیں یہ حالات کیوں خراب ہو گئے. آپ کو یاد ہے کہ 63A کا جو تشریح تو نہیں کیا گیا ری رائٹنگ کی
کیا ان جو آج بیٹھے ہوئے اور اس کی وجہ سے خرابی پیدا ہوئی اور آج ہمارے ملک بحران کا بھی شکار ہے. آج وہ جو 9 مئی کا جو واقعہ ہوا آپ کے سامنے, اس سے کتنا ہمارے دیکھیے پیپل پارٹی کے ساتھ کتنی زیادتی ہوئی ہے. کبھی آپ نے ایسے حرکت ان کے دیکھیے, ہمارے آپ نے ذکر کیا ہمارے ساتھ کیا نہیں ہوا, تو کیا ہم نے کبھی گئے ہیں کسی, ہاں تنقید اور چیز ہوتے ہیں, لیکن کبھی ہمارے جو سیکورٹی ادارے ان کے اوپر کبھی اٹیک نہیں کیا ہے. تو یہ تو آپ نے بالکل اوپن, یعنی آج بھی کہا جا رہا ہے کہ جی ابھی بغاوت فوج میں کے اندر بغاوت کرنے کی تیاری ہو رہی ہے. تو آپ مجھے بتا دیں, شاہد قریشی تو آج آ کے چلا گیا, میرے خیال میں مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ اس پہ کام ہو گیا اور راستے پہ آ گیا, اور اب وہ جا کے عمران خان کو کہے کہ آپ سائڈ لائن ہو جائے, حالانکہ ہم اس کے فیور میں نہیں ہے. اگر عمران خان نے جرم کیا ہے اس کی سزا اس کو ملنی چاہیے, لیکن -1 والا فارمولا اس ملک میں جو سیاسی چھلا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم اس کو سپورٹ نہیں کرتے, ہم کرتے ہر پولیٹیکل پارٹی کا حق ہے کہ وہ اس ملک میں سیاست کرے, لیکن جس نے جو جرم کیا ہے جرم کی سزا اس کو ملنا چاہیے. تو جرم کی سزا اس کو ملنی چاہیے. تنگی صاحب آپ حکومت کا حصہ ہیں, مطلب ظاہر ہے کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگوں سے بات کریں, وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم سے فورن آفس کے بارے میں جب آپ پوچھیں, ہمارے پاس ہے منسٹری, آپ ہم سے ہیلتھ منسٹری کا پوچھیں, آپ ہم سے انوائرمنٹ چینج, کلائمیٹ چینج کا پوچھیں, جو وزارتیں ہمارے پاس ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ جو ایکشن ہونا چاہیے, ایکشن اس سے آپ کو نہیں لگتا بڑھ کر ہو رہا ہے؟ 75 سالہ ندیم افضل چند صاحب آپ کی پارٹی کے ہیں, ان کے والد حاجی افضل چند, ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے کیونکہ گلریز افضل چند نے پریس کانفرنس نہیں کی, جو سابقہ ایم پی ہیں, اب ان کو ٹکٹ بھی نہیں ملا, وہ آزاد لڑ رہے ہیں. حماد اظہر صاحب کے والد کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, بریفلی ڈیٹین کرنے کے بعد ان دونوں بزرگوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے, لیکن پھر بہت سارے ایسے اور بھی تو مزید لوگ ہیں نا جن کو گرفتار کیا جا رہا ہے. آپ پولیٹیکل ورکرز کے طور پہ اور ایسی جماعتیں جو انسانی حقوق کی بات کرتی ہیں, آپ اس کے اوپر آواز کیوں نہیں اٹھا رہے؟ دیکھیے, میں ایز اے پولیٹیکل ورکر 1980 سے میں نے پی ایس ایف سے پالیٹکس شروع کیا, اور آج 2023 ہے, تقریباً آئی تھنک کہ 44واں سال ہے. اور ہم نہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن پہ یقین رکھتے ہیں, نہ سیاسی انتقام پہ یقین رکھتے ہیں, اور نہ ہم اس چیز پہ یقین رکھتے ہیں کہ اگر سیاسی جماعت کو آپ کمزور کرے, سیاسی لیڈر کو آپ مائنس کرے. ہم نے تو ڈیمانڈ کیا 9 مئی کے بعد کہ جو لوگ کور کمانڈر ہاؤس پہ, جناح ہاؤس کو جلانے میں, ریڈیو پاکستان کو جلانے میں, قلعہ بلح حصار پہ حملے میں, وہاں لوور دیر میں قلعے پہ, وہ تمام یادگاروں کو جو آگ لگا دی, اس نے مجسموں کو جلا کے راکھ کر دیا. وہ دشمن ملک کو ایک میسج دیا کہ آپ ہمارے خلاف جو پیسے آپ خرچ کرتے ہیں, جو پوری دنیا میں ڈپلومیٹک طریقے سے پاکستان کے اداروں کو کمزور کرتے ہیں, آپ چھوڑ دیں, بس ہم پی ٹی آئی کے شکل میں موجود ہیں, ہم کریں گے. ہم نے مطالبہ کیا کہ ان کو سزائے دے, ان کو نشان عبرت دے, لیکن جو بے گناہ ہے وہ لوگ جو ان چیزوں میں انوالو نہیں ہیں. تو آج بھی ہمارا مطالبہ ہے, کل بھی ہمارا مطالبہ تھا, اور کل بھی ہمارا مطالبہ رہے گا کہ بے گناہوں کو چھوڑ دے, بے گناہوں کو سزا نہ دے. لیکن عمران سے لے کے ان لوگوں تک, یاسمین راشد, مراد سعید, شہریار افریدی, اسد عمر, ان لوگوں کو جو ڈائریکٹیوز دی تھی کہ جناح ہاؤس کو جلا کر راکھ کر دے, کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ کرے, ان لوگوں کو سزا دے. عمران سے لے کے ان لوگوں تک جن لوگوں نے اپنی ورکروں کو ڈائریکٹیو دی تھی, پہلے ان کو سزا دے, اور پھر ان ورکروں کو جو آلریڈی اس میں انوالو ہے. تنگی صاحب, بے گناہوں کی تنگی صاحب بات سنیے گا, یہ جو الزامات ہیں نا, یہ بڑے سنگین, بڑے سخت الزامات ہیں, لیکن اس کے حوالے سے ہمیں نے حکومت سے سنا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس irrefutable, ناقابل تردید شواہد اور ثبوت موجود ہیں. وہ ثبوت جو ہے وہ آپ لوگ عوام کے سامنے کیوں کرسٹل کلیئر مینر میں نہیں رکھتے؟ کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں وفاقی وزیر داخلہ یا وزیر دفاع سے, وہ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ یہ گزشتہ 1.5 سال سے ذہن سازی کر رہا تھا. وہ ہمیں کنکریٹ ایویڈنس ابھی تک کیوں نہیں دیتے, کیوں نہیں بتاتے کہ ہاں عمران خان نے یا کسی اور شخص نے فلاں تاریخ کو اس بندے کو یہ فون کال کی, یہ ڈائریکشن دی, یہ شخص ہے, یہ گواہی دے رہا ہے, یہ ثبوت ہے, یہ موجود ہے. میں بتاتا ہوں. آپ چھوڑ دیں 1 سال کی بات, اس نے افواج پاکستان کو, آئی ایس آئی کی سربراہ کو, چیف آف سٹاف کو,
पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान के शहदा को ट्विटर पे क्या कुछ नहीं किया, गालियां तक दी हैं, उसकी मैं बात नहीं करता हूं। उन लोगों ने जो मेरे लिए और मेरे मुल्क के लिए और मेरे मुल्क के मुस्तकबिल के लिए अपने जानों के नसराने देकर उनकी मुजस्सिमों को, उनकी यादगारों को जला के मैं उसकी बात करता हूं। 9 मई को जब इमरान निकल रहे जनाब पार्क से, ये जवान पार्क से, आप उसकी उस फुटेज को निकाल दे। यास्मीन राशिद जब लैंड क्रूजर पे खड़े हो के वो डायरेक्ट उसको निकाल दे। इसमें कोई दो राय नहीं है कि इल्जामात है, इल्जामा नहीं है। ये सबूत के साथ मैं कह रहा हूं, क्या पाकिस्तान की आवाम ने उन फुटेज को नहीं सुना, उन डायरेक्टर्स को नहीं सुना? आपने नहीं सुना है। हम उनकी बात करते हैं बेगुनाहों की, हम बिल्कुल हक में नहीं है। बेगुनाह अगर गिरफ्तार है, हम उनको चाहते हैं कि वो रिलीज करवा दे। लेकिन एक बात मुझे आप 1 मिनट दे दे, 1 मिनट मुझे दे दे। यहां पाकिस्तान में तंगी साहब मुझे ब्रेक लेनी है, जाहिद खान साहब से भी वो करनी है, मुझे ब्रेक लेने दें। आप इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं कि नहीं जा रहे? इलेक्शन कैसे लड़ेंगे? इकट्ठे लड़ेंगे? 1 मिनट मुझे दे दे, चलें, 1 मिनट मुझे। जी। देखिए मैं आपको बता रहा हूं, आप सुन रहे हैं? जी मैं सुन रहा हूं। हाँ, आप पाकिस्तान की एक पार्टी थी कराची में, मुहाजिर कौमी मूवमेंट, और फिर मुत्तहिदा कौम का सरबराह इल्ताफ हुसैन था। इल्ताफ हुसैन ने पाकिस्तान के खिलाफ जब बयान दिया, उसने पाकिस्तान के नाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। उनके साथ क्या हुआ? और फिर उनके साथियों ने उस बयान की मजम्मत की, उससे लाताल्लुकी का ऐलान किया, और आज वो सियासत कर रहे हैं पाकिस्तान की। आज भी उनके मैंने बेटे हैं उस पार्टी के। आज अगर पीटीआई के लोग, शाह महमूद कुरैशी समझते हैं कि मैं पाकिस्तान की सियासत करूंगा, तो इमरान से लाताल्लुकी का ऐलान करेगा, इस जमात से लाताल्लुकी का उस एक्शन से लाताल्लुकी का ऐलान करेगा। इसलिए कि अगर इल्ताफ हुसैन ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया था, इमरान ने भी पाकिस्तान की डिग्निटी पे वार किया है। उसके डायरेक्टर्स ने उसकी डिग्निटी पे, पाकिस्तान की डिग्निटी पे वार किया है। मैं समझता हूं कि तमाम पीटीआई की वो लोग जो मुहिब वतन है, जो तंगी साहब अब ब्रेक ले लेने दें। आप ये जो मौक़िफ़ है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतल्लिक़ लोगों का, तहरीक इंसाफ का आपके मुतल्लिक था, यही मौक़िफ़ 1.5 साल से थोड़ा सा पहले चले जाएं, जब ये पीडीएम बनाई गई, जब गुजरांवाला जलसा हुआ, तो ये हमारे यहाँ ये जो फेवरेट्स है ना, ये जब हुकूमत में होते हैं आपका मौक़िफ़ मुख्तलिफ होता है, अपोजिशन में होते हैं आपका मौक़िफ़ मुख्तलिफ होता है। ज़रा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद देखेंगे कि जनाब ये इंतखाबात की तैयारी शुरू कर रहे हैं या फिर अभी भी इंतखाबात जो हैं उसका मैदान सजने को कोई तैयारी उसके हवाले से नहीं की जा रही। बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इस वक्त पाकिस्तान के हर शख्स के जहन में ये सवाल मौजूद है कि इंतखाबात अब भी होंगे या नहीं होंगे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में निगरान हुकूमतें मौजूद हैं, 2 बड़े सूबे हैं, बड़ी आबादी है, वहाँ पर लोगों की, आवाम की रिप्रेजेंटेशन मौजूद नहीं है। निगरान हुकूमतें कब तक कंटिन्यू कर सकती हैं? सेंटर में, मरकज़ में क्या होगा? इसके हवाले से क्या तैयारी चल रही है? क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान में साजिशी थियरियाँ और अफवाहों का बाजार हर वक्त गर्म रहता है। कुछ लोग अब ये भी बात कर रहे हैं कि भूल जाएं इस साल इलेक्शन को, अगले साल होंगे। अब जब इलेक्शन के हवाले से तैयारी शुरू होती है तो जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो अपनी जो सेकंड टियर लीडरशिप है उसको सबसे पहले बताती है कि जनाब बेल्ट्स बांध लें, तैयारी कर लें। तो इस किस्म की कोई डायरेक्शन आई है या नहीं, पूछते हैं जरा जाहिद खान साहब। आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल मुझे आ रही है। जाहिद खान साहब ये बताएं कि अब क्या फाइनली आप लोग कोई तैयारी कर रहे हैं इलेक्शंस के लिए अक्टूबर में, या अभी इलेक्शंस भूल जाएं? मैं आपको वाज़ेह करूं, हमने अभी तक 85% टिकट्स दे चुके हैं। इसलिए आपने देखा ना कि ये जो पीटीआई वाले थे तभी तो हो रहे, हमारी तरफ इसलिए नहीं आ रहे कि हमारे तो ऑलरेडी जहां हमारी कैंडिडेट है हमने उनको टिकट दे चुके हैं। तो हमने तो तैयारी में होते हैं, हम तो हर वक्त तैयार रहते हैं। और मेरे ख्याल में पॉलिटिकल पार्टी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, वो हर वक्त तैयार रहते हैं। मैं एक आपने गुजरांवाला की बात की, नवाज शरीफ की तकरीर का, देखिए नवाज शरीफ ने 2 शख्सियात पे तनकीद की है। मुझे आप बता दें भट्टो साहब के साथ क्या हुआ, शहीद किया गया। बेनजीर के साथ क्या हुआ, उसको शहीद किया गया। आपने नवाज शरीफ को 3 दफा निकाला, जेल में डाल दिया, कभी जांच की उसमें। लेकिन क्या इन पार्टियों ने, कभी भी इनके वर्कर ने जाके किसी इंस्टॉलेशन पे, हमारे एस्टेब्लिशमेंट के इंस्टॉलेशन पे अटैक किया? या हम लोगों ने जिस तरीके से आपने कहा कि 2009 से 2013 तक जिस तरीके से हमें शहीद किया गया, या उसके बाद भी हमारे साथ जो कुछ हुआ, क्या हमने कभी भी पाकिस्तान का झंडा तो साथ से उतार दिया गया था,
لیکن ہم نے پھر وہ پاکستان والا جھنڈا وہاں پہ واپس لگا دیا تھا. ہم نے کبھی بھی نہیں کیا. دیر میں دیکھے, دیر میں اس نے کہا ایک چونی کو تباہ کر دیا, ایک چونی اور چونی کے ساتھ ایک اسکول تھا, اسکول تھا جس میں بچے پڑھ رہے تھے, ہمارے بھی بچے تھے, ان کے کوئیوں کے بھی بچے تھے, اس میں 12 قرآن شریف تھے, اس کو بھی جلا دیا گیا تھا. اور اس میں کون سے لوگ انوالو تھے؟ ان کے MNA, ان کے ناظمین. تو آپ مجھے بتا دیں, ایک لیڈرشپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. دیکھیں میرے لیڈرشپ اگر کوئی واقعہ رونما ہوتی ہے تو پہلے میرا لیڈرشپ کہتا ہے کہ جی ایسا نہ. میں آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں. جب عمران خان کے ریحام کی شاید طلاق کی بات ہو گئی تھی, اس وقت مجھے میرے لیڈر فریاد خان نے ٹیلی فون کیا کہ آپ اسٹیٹمنٹ جاری کی کہ کوئی وقت اس پہ کوئی بیان نہ دے. ہم نے اسی وقت میں نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کی, ہماری کسی ورکر نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی تھی. آپ مجھے بتا دیں کہ اگر عمران خان کیا اس میں نہ ہو تو یہ جو لوگ جا رہے تھے اور جو لوگ اٹیک کر رہے تھے, اور آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گرفتار ہوا اور اس اسلام آباد میں رکھا, تو ایک اس وقت بھی جو جج تھا اس نے اس کے اوپر انٹروگیشن کے لیے ٹائم دے دیا. تو چیف جسٹس پاکستان نے اپنی گاڑی, سپریم کورٹ کی گاڑی بھیج کر اس میں بٹھا کے لے کے آیا اور کیس کو اڑا کے رکھ دیا. جب ملک کا یہ صورتحال ہو, اور وہ اس وقت بھی کہتا ہے, وہ کہتے ہیں آپ مذمت کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں مذمت تو اس نے کیا نہیں, بلکہ اس نے یہ کہا کہ اگر میرے خلاف ایکشن ہوگا تو یہ زاہد خان صاحب, ہم نے جلی ہوئی عمارتیں دیکھی ہیں, ہم نے توڑ پھوڑ دیکھی ہے, ہم نے اس کی فوٹیجز دیکھی ہیں, ہم نے لوگوں کو حملہ کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے, اس کی فوٹیجز بھی موجود ہیں. دیکھیں آپ حکومت ہیں, ادارے آپ کے ساتھ ہیں, اداروں کا غصہ بجا ہے, یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہے, لیکن ان واقعات کے بعد ہمارے سامنے 2 موقف موجود ہیں. ایک حکومت کا موقف ہے جو پوری تحریک انصاف کو اوپر سے لے کے نیچے تک سب کو مورد الزام ٹھہرا رہی ہے. میں نون لیگ کی بات کر رہا ہوں, آپ کے اتحادی ہیں, وہ کہتے ہیں پارٹی کو بین کر دینا چاہیے, پابندی لگا دینی چاہیے. لیکن دوسری طرف اس پارٹی کا موقف ہے, وہ یہ کہتی ہے کہ جناب ہماری صفوں میں لوگ شامل ہو گئے تھے, اصل میں اشتعال دلانے والے کوئی اور تھے, تحقیقات ہونی چاہیے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کا نا دیکھیں یہ مستقبل میں جا کر نا یہ ایک بہت بڑا سوال بن جائے گا. اس کی شفاف تحقیقات آپ کو نہیں لگتا ہونی چاہیے؟ اور جو ثبوت ہیں, ہمیں وزیر داخلہ سے سنا کہ جناب 50 سے 100 لوگ ہیں جنہوں نے کور کمانڈر ہاؤس کو آگ لگائی, انہوں نے ہی عسکری پلازا کو آگ لگائی. CCTV فوٹیجز موجود ہے اور ان کی زمان پارک میں پریزنس بھی ثابت ہوتی ہے اور عمران خان کے ساتھ لنک بھی. اب یہ جو 3 باتیں ہیں, یہ جو 3 فیکٹس ہیں, ان کو کنیکٹ کر کے اس کے اوپر ایک مرتبہ بالکل شفاف طریقے سے حقائق سامنے نہیں رکھنے چاہیے, بجائے اس کے کہ 4-6 مہینے کے بعد اس کے اوپر پولیٹکس ہوتی رہے. تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ کہتا رہے کہ یہ سازش تھی, یہ جھوٹ تھا, آپ لوگ تو کہتے رہیں کہ یہ حملہ کرنے والے ہیں, تو ہم تو اسی سوال میں پھنس کر رہ جائیں گے. ٹرانسپیرنٹ مینر میں تحقیقات کا مطالبہ ٹھیک نہیں ہے. بالکل, دیکھیں ہم تو کہتے ہونا چاہیے, اور تحقیقات تو ہر ایک چیز پہ ہونا چاہیے جس کے اوپر بھی الزام ہوتا ہے. لیکن آپ مجھے بتا دیں, آپ کی جو کیمرے کے آنکھیں, یہ تو ہمیں بھی دکھا رہے ہیں نا, پورا پاکستان نے دیکھا ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں نا کہ اس میں تو شواہد کی تو بات ہی ختم ہو چکی ہے کہ جب آپ کے یہ لوگ جب کہتے ہیں اور کہ چڑھائی کر دو اور چلے جاتے ہیں. میں آپ کو تمرگڑھ کے واقعہ بتاتا ہوں. وہاں پہ وہ آگے وہ بندہ چڑھتا ہے, وہ بندوق فوجی سے لیتا ہے اور پھر اس پہ فائرنگ کرتے ہیں. تو نظر آ رہا ہے وہ بندہ کون ہے, وہ ایک ناظم ہے. جو دوسرا بندہ جس کو وہ آگ لگاتا ہے وہ وہاں کے MPA ہے. تیسرا بندہ جو وہاں پہ چڑھائی کرتی ہے چونی پہ, وہ ان کا MNA ہے. تو یہ مجھے بتا دے کہ اگر میں کوئی غلط کام کروں تو میں معاف ہو سکتا ہوں, کیونکہ میرا جب لیڈر کا حکم ہوگا تب بھی میں کروں گا. اگر میرے لیڈر کا نہیں ہوگا تو میں کچھ بھی. میں نے اس لیے مثال ہی دی ہے آپ کو کہ اس ملک میں بہت کچھ ہوا ہے, لیکن کبھی بھی اس انسٹالیشن پہ ان پارٹی کے ورکرز کبھی بھی نہیں گئے. مجھے آپ ایک واقعہ بتا دیں کہ اس وقت جب یہ ہوا تھا, جس طرح بی بی کی شہید کیا گیا, یا جس طرح بھٹو صاحب کو شہید کیا گیا, یا نواز شریف کو 3 دفعہ نکال دیا گیا, ہمارے ساتھ جو ہوا, جو ہم جنازے اٹھاتے رہے ہم نے شہیدوں کے, اور ہم پھر کہتے ہیں پاکستان زندہ باد. میں آخر ایک بات کرتا ہوں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تو دیکھیں وہ خود کہتا ہے, وہ خود عمران خان کہتا ہے, اور جب آپ کو اس کو آپ کے اداروں کے
को गालियां देते हैं, तो उससे जाहिर होता है कि वो एक गुस्सा, एक चीज लोगों के अंदर पैदा किया है, और इनके जो सेकंड लीडरशिप है वो सारा उन पे चढ़ाई की हुई, जो उसके फुटेज मौजूद है, आप सही कहते हो, वो सारे फुटेज लाके इसको चाहिए हुकूमत को कि इसके शफाफ तरीके से इंक्वायरी करके सबको सजा मिलनी चाहिए। अगर हाँ, लेकिन बदकिस्मत ये है कि हमारी जुडिशरी इस वक्त सियासी बनी हुई वन साइडेड है, तो फिर वो तभी लोग फिर मुतालबा करते हैं कि जी मिलिट्री कोर्ट में केस चलाए जाए। हाँ, इसको पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग जो है ना, उसका इसका एक वो पंचिंग बैग नहीं बना लेना चाहिए सारे मामले को। मुझे जरा बहरमन तंगी साहब से जरा पूछ लेने दें। हम इलेक्शंस के हवाले से बात कर रहे थे और इलेक्शन से अचानक दोबारा जो है वो बात चली गई 9 मई। तंगी साहब, मुझे ये बताएं कि अब 3-4 चीजें हमारे सामने ब्रॉडली आ रही हैं इलेक्शंस के हवाले से, कि पीडीएम क्या एक इत्तेहाद के तौर पे इलेक्शन लड़ेगी, अलग-अलग इलेक्शन लड़ेंगे, इलेक्शन लड़ेंगे किसके खिलाफ? हुकूमत में तो इकट्ठे बैठे हैं, अगर अलग-अलग भी लड़ेंगे क्या तकरीर करेंगे? यानी कि आपकी पीपल्स पार्टी जो है वो अगर कहीं कैंडिडेट देती है और वहीं पर एएनपी भी आ जाती है, वहीं पर जेयूआईएफ भी आ जाती है, वहीं पर मुस्लिम लीग नवाज का कैंडिडेट भी मौजूद है, और मुस्लिम लीग नवाज के मुताबिक तहरीक इंसाफ को तो इलेक्शन ही नहीं लड़ने देना, वो तो दहशतगर्द जमात है, तो आप लोग क्या तकरीरें करेंगे? क्या फॉर्मूला बन रहा है आपके दरमियान? सीट एडजस्टमेंट हो रही है, कोई एक प्लेटफॉर्म है, करने क्या लगे? देखिए, मैं आपको बिल्कुल जिंदा मिसाल दे रहा हूं। अभी आजाद कश्मीर बाग में एक सीट पे इलेक्शन हो रहा है जिमनी, वहां पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, वहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा है, वहां पर आजाद भी इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा है। देखिए, 2 चीजें होती है, एक हुकूमत इत्तेहाद और एक इलेक्शन। इलेक्शन अलग चीज है और हुकूमत अलग चीज है। हम हुकूमत में इसलिए है कि जब पाकिस्तान मुश्किल से 2-4 था, तो जब मुख्तलिफ हमख्याल जमातें मिलकर हुकूमत बनाती हैं और कोशिश करते हैं कि वो मुश्किलात हल करे, अवाम को मुश्किलात से निकाल दे, पाकिस्तान की डिग्निटी को और पाकिस्तान की जो पूरी दुनिया में ताल्लुकात के उनको मजबूत करे, और हर एक अपना अपना हिस्सा डाले। जहां तक इलेक्शन का ताल्लुक है, तो इलेक्शन में हर एक पार्टी का अपना मंशूर, अपना मैनिफेस्टो, अपना प्रोग्राम होता है, और हर एक पार्टी अपनी मंशूर की बुनियाद पर आवाम से वोट मांगता है। जब भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत, जब इलेक्शन आता है, तो पीपल्स पार्टी के अपने थिंक टैंक्स बैठ के एक मैनिफेस्टो मंशूर बनाते हैं, और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उस किताब को सामने रखकर अवाम के सामने जाते हैं और उससे उस मंशूर के बुनियाद पर वोट मांगते हैं। तो मैं समझता हूं कि अगर आने वाले इलेक्शन, अभी तक तमाम हर एक पार्टी के अपने कैंडिडेट्स खड़ी की हैं, अपने अपने कैंडिडेट्स के चुनाव के लिए मतलब कि वो वोट बनाते हैं, बोर्ड्स में फिर फैसला करते हैं कि किसको टिकट देना है, किसको नहीं देना है। मैं समझता हूं कि आने वाले इलेक्शन पर हर एक पार्टी की अपनी अपनी तैयारी है, और इलेक्शन के बगैर, जैसे अभी पहले बात आपने की कि इलेक्शन होगा कि नहीं, मैं आपको बता रहा हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये स्टैंड है कि असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करे, इसलिए कि असेंबली की मुद्दत पूरी करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा बहुत बड़ी कुर्बानियां दी हैं, और हम समझते हैं कि जब अगस्त में ये असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करे, फिर केयरटेकर आएगा, और केयरटेकर के बाद अक्टूबर में इलेक्शन होगा। मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी कभी भी इलेक्शन से भागने वाली जमात नहीं है, और हम चाहते हैं कि वक्त पे इलेक्शन हो, असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करे, और हर एक पार्टी अपने अपने मैनिफेस्टो लेकर अवाम के सामने जाए, और अवाम उनको वोट देकर, अगर हुकूमत इत्तेहादी बनती है, अगर एक पार्टी की हुकूमत बनती है, तो फिर वो हुकूमत बनाते हैं। लेकिन जनाब आसिफ अली जरदारी साहब का 2008 में भी एक नारा था, और अभी भी एक नारा है कि मुश्किलात ज्यादा है, अगर तमाम लोग, तमाम पॉलिटिशियन, तमाम पार्टी मिलकर हुकूमत बनाएं, तो पाकिस्तान को मुश्किलात से निकाल सकते हैं। और यही वो बातें हैं, आप कह रहे किसके खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे, यही तो मेरा आपसे सवाल है ना। देखें तंगी साहब, यही तो आपसे मेरा सवाल है कि जो जरदारी साहब बात कर रहे हैं कि तमाम पार्टियां हुकूमत बनाएं, तो तहरीक इंसाफ के अलावा तमाम पार्टियों की ही हुकूमत है। जब आप ये बात करते हैं, उस पर हमारे जहन में सवाल ये आता है कि आप तहरीक इंसाफ को शामिल करने की बात कर रहे हैं। जब हम तहरीक इंसाफ का सवाल करते हैं, तो आप कहते हैं कि नहीं, हम उनकी बात नहीं कर रहे। फिर कौन सी आखिरी जमात कौन सी रह गई? मैं पाकिस्तान की तमाम उन पार्टीज की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनकी लीडरशिप की पॉलिटिकल विजन है, उनके वर्कर्स पॉलिटिकल एजुकेटेड हैं, वो मुल्क और इदारों का एहतराम करते हैं, वो मुल्क को पूरी दुनिया में मजबूत चाहते हैं, न कि वहां फ्लेक्सेस लगा के पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान को और आईएसआई को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। मैं उन जमातों की बात कर रहा हूं
میں اس لیڈر کی اور اس جماعت کی بات نہیں کر رہا ہوں جس پارٹی کے لیڈر کی سوچ. زاہد خان صاحب آپ ذرا تھوڑا سا یہ معمہ حل کر دیں. تنگی صاحب نے جو بات کی ہے, جو آصف علی زرداری, آپ لوگوں کی, آپ اتحادی بھی تھے 2008 سے 2013 تک, حکومت میں بھی آپ لوگ اکٹھے تھے, یہ کیا بات ہے؟ مجھے ذرا یہ سمجھا دیں. جب آپ کہتے ہیں تمام جماعتیں, تو تمام جماعتیں تو حکومت میں ہی ہیں نا, ادر دین تحریک انصاف. دیکھیے ایک بات میں واضح کروں, جب ہم تمام جماعتیں کہتے ہیں, جماعتوں کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر جس طریقے سے آپ کا خیال ہے تو اگر حکومت میں جاتے تو سارے پھر ایک پارٹی میں مطمئن بھی ہو سکتے ہیں نا, ایسا نہیں ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہمارے صوبے میں بلدیات کا الیکشن ہوا ہے, ہم نے پیپل پارٹی نے اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کی تھے, ہم نے تھی, مولانا صاحب نے بھی کی تھی, سب نے کیا تھا. یہ کوئی انہونی بات نہیں ہوتے. دیکھیے کولیشن حکومت میں بیٹھنا ایک الگ بات ہے. آپ نے دیکھا 2008 سے 2013 تک ہم اور پیپل پارٹی حکومت میں تھے, لیکن 2013 کے الیکشن وہ اپنے مینیفیسٹو اور اپنے نشان پہ لڑ رہے تھے, ہم اپنے نشان پہ لڑ رہے تھے. تو یہ کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہے. جہاں تک آپ پی ٹی آئی کی بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ جب الیکشن ہوگا تو پی ٹی آئی بھی ہوگی نا, وہ بھی الیکشن لڑے گی. جب وہ الیکشن لڑے گی تو ظاہر ہے کہ ہر پارٹی اپنی بات کرے گا. دیکھیں ایک بات میں بتا دوں, تنقید سے تو بات نہیں بنتی نا, ہمیں بھی پروگرام دینا ہوگا کہ جی ہم کیا کریں گے جب ہم حکومت میں آئیں گے. تو یہ جو مشکلات ہے یا اس وقت جو عوام کے اوپر ایک عذاب ہے یا پاکستان. سر آپ حکومت میں آئیں گے نہیں, آپ حکومت میں ہیں. نہیں دیکھیں ابھی بھی آپ ایک میں واضح کروں, ہماری فیڈرل گورنمنٹ نہ کوئی وزیر ہے نہ کوئی مشیر ہے, لیکن چونکہ ہم نے ایک نظریے کے تحت اس کو سپورٹ کیا تھا کیونکہ ملک کی جو تباہی کی طرف جا رہا تھا, ہم آج بھی سپورٹ کر رہے ہیں. وہ آپ دیکھ رہے ہیں کتنا ہنس رہے ہیں اس بات کے اوپر کہ آپ لوگ جب یہ کہتے ہیں نا کہ ہم جب حکومت میں آئیں گے تو ہم ٹھیک کر دیں گے, وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ حکومت میں, جیسے خان صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا نا کہ میں بیٹھا ہوا تھا, میں نے ٹی وی پہ دیکھا, میں نے کہا, مجھے بشرا بی بی نے کہا آپ پرائم منسٹر ہیں, تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ دونوں حکومت ہیں. نہیں, میری بات آپ نے پوری نہیں سنی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت آپ ضرور ہم حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں, لیکن دیکھیں جب دوبارہ الیکشن میں جائیں گے تو ہر پولیٹیکل پارٹی نے تو اپنی بات کرنی ہے. ابھی اس وقت جو حکومت ہے بقول یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یا جو ہم اس کا حصہ ہے, ہم تو کہتے ہیں کہ مشکلات ہے, تو مشکلات کے لیے تو ابھی تک کوئی حل نہیں نکلا. جب الیکشن میں جائیں گے تو ظاہر ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی وہ اس میں چاہے پی ٹی آئی بھی ہو, کوئی بھی پارٹی ہو, تو وہ اپنی بات کرے گا. ابھی اگر آپ کہتے ہیں کہ جی آپ اتحاد کریں گے, تو اتحاد دیکھیں یہ کوئی جو الیکشن اتحاد ہے یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد صحیح. بس وقت میرے پاس کم ہے, دونوں سے میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں فائنلی. ایک آخری بات دیکھیں, عمران خان جب بھی بیٹھا ہوا تھا تو وہ کولیشن حکومت تھی, اس کی کوئی الگ حکومت نہیں تھی. یہ کاف لیگ تھے, یہ بیٹھے ہوئے تھے, ایم کیو ایم بیٹھا ہوا تھا, بلوچستان کے پارٹیز بیٹھے ہوئے تھے. جب وہ الگ ہو گئے تو وہ دم کے گر گیا نا. تو ابھی وہ اسی طرح یہ اتحادی سارے پارٹی مل کر ایک حکومت بنائی ہے, لیکن کوشش کرتے تھے کہ ہم اس مشکلات کو, اس ملک کو اس مشکلات سے نکالیں, لیکن ابھی تک میں اعتراف کرتا ہوں کہ ہم کامیاب نہیں ہوئے, عوام کو کوئی ریلیف ہم نے نہیں دیا ہے. صحیح. اچھا فائنلی مجھے سیگمنٹ کلوز کرنا ہے. مجھے دونوں آپ مجھے ابھی تک جو ہمیں سمجھ آ رہی ہے یہاں وفاقی دارالحکومت میں بیٹھ کر کہ اکتوبر میں الیکشن غالباً ہو جائے گا, پورے ملک میں الیکشن ہوگا, اور اس الیکشن میں پی ڈی ایم کی جو یہ جماعتیں ہیں یہ ایک پلیٹ فارم سے نہیں, اپنے اپنے پلیٹ فارم سے, اپنے اپنے منشور سے الیکشن لڑیں گی. اور پاکستان تحریک انصاف میں سے بہت سارے دھڑے ٹوٹ رہے ہیں, کچھ پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں گے, کچھ کو کاف لیگ لے جائے گی, ایک دھڑا جو ہے وہ شاید فواد چودھری صاحب کا ہوگا, ایک دھڑا جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ ایک جماعت رجسٹر کروا لیں گے, اور پھر شاہ محمود قریشی جو آج نکل آئے ہیں تو وہ ایک تحریک انصاف بھی برقرار رہے گی. تو آپ کی انڈرسٹینڈنگ یہی ہے کہ الیکشن کی طرف ہم اسی صورتحال میں بڑھیں گے یا پھر ابھی ہم کسی اور سرپرائز کا انتظار کریں؟ مجھ سے سوال ہے, دونوں سے ہے, کوئی کلی بتا دیجئے. میں ایک بات آپ کو بتا دوں, ہر انسان کا حق ہے کہ وہ اگر سمجھتے کہ میں پارٹی بنا سکتا ہوں اور میں اپنی پارٹی کا منشور پاکستان کے غریب عوام, پاکستان کی مضبوطی کے لیے اپنا رول پلے کر سکتا ہوں, ان کو حق ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ مضبوط جماعتوں پہ یقین رکھتی ہے کہ پیپلز پاکستان میں جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہو وہ مضبوط ہو, وہ جمہوری ہو اور وہ جمہوریت پسند لوگ ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کسی پر پابندی نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی یہی چاہتی ہے کہ وقت پہ الیکشن ہو, اسمبلی اپنی مدت پوری کرے, اور ہم آنے والی حکومت کے لیے
عوام کو موجودہ حالات صحیح، کو دیکھ کر اپنا صحیح۔ منشور بنائیں گے Quickly، اور اس quickly، منشور کو عوام کے quickly۔ سامنے رکھ کے ووٹ سر وقت ختم ہو گیا، زاہد بھائی بتا دیجئے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کنگ پارٹی نہیں بننی چاہیے، کیونکہ کنگ پارٹیوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ سیاسی پارٹی بنانا ہر ایک انسان کا حق ہے پاکستانی کا، لیکن اگر کنگ پارٹیز یا کسی کے پشت پناہ پہ پارٹیز بنتی ہے تو جس نہج پہ ہم پہنچ چکے یہ اسی اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے اس وقت ہمارے ملک کی صورتحال سے گزر رہا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ پارٹی کا اپنا حق ہے وہ بنا دے، لیکن کوئی سپورٹ یا کوئی کنگ پارٹی نہ ہو، کیونکہ یہ ملک کا اور بیڑا غرق ہو جائے گا۔ اس وقت بھی ہم تباہی کے دہانے پہ ہیں۔ جب بات ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ یہ کنگز پارٹی کی تو بہرمند تنگی صاحب جو ہے وہ زبردست قسم کی مسکراہٹ دیتے ہیں۔ وقت ختم ہو رہا ہے اس سیگمنٹ کا، سیگمنٹ کے بعد واپس آئیں گے، بریک کے بعد بات کریں گے جو پاکستان کا اصل مسئلہ ہے، معاشی مسئلہ، اس فرنٹ کے اوپر حکومت بری طریقے سے ناکام ہو گئی ہے۔ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اعداد و شمار جاری کیے ہیں وہ پی ڈی ایم حکومت کے لیے شرمناک اعداد و شمار ہیں۔ بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ پاکستان میں ایک بھرپور قسم کی سیاسی لڑائی جاری ہے، لیکن اگر کسی سے بھی پوچھیں تو وہ شخص یہ آپ کو بتا سکتا ہے کہ پاکستان کا اصل مسئلہ معیشت ہے۔ وہ لوگ جو یہ کہہ کر آئے تھے کہ ہم بہت تجربہ کار ہیں، ہمارے پاس پاکستان کے تمام سیاسی مسائل کا حل موجود ہے، وہ برے طریقے سے ناکام نظر آتے ہیں۔ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ پوری حکومت ہے، حکومت میں بیٹھے ہوئے چند اشخاص ہیں، وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار ہیں، یا مفتاح اسماعیل جو ہے وہ کو بنیاد خراب رکھ گئے تھے، یا پھر یہ تمام ملبہ عمران خان کی حکومت کے اوپر ڈال دیں؟ بہت ہی اہم سوالات ہیں۔ بجٹ کی آمد ہے، بجٹ میں حکومت کے پاس عوام کو دینے کے لیے کچھ ہے یا نہیں؟ ڈیفالٹ کے خطرات منڈلا رہے ہیں، آئی ایم ایف کا کیا معاملہ ہے، اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو اعداد و شمار جاری کیے ہیں وہ بڑے شرمناک اعداد و شمار ہیں۔ اس پر بات کریں گے۔ کیسر شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، چیئرمین ہیں قائمہ کمیٹی برائے امور خزانہ کے معاملات کو بڑے بھرپور طریقے سے سمجھتے ہیں۔ السلام علیکم سر، ویلکم ٹو دی شو۔ سر مجھے بتائیے گا کہ پہلے اسٹریٹ اپ اس بات کے اوپر آ جاتے ہیں کہ ایک موقف ہے آپ کے سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلی سماہی کے بعد پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا اگر آئی ایم ایف نہیں ہوتا، جبکہ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوگا، ہمارے پاس ایسٹس بہت موجود ہیں۔ یہ ایسٹس بہت موجود ہیں سے کیا مراد ہے؟ وہ کچھ بیچنا چاہتے ہیں، کچھ گروی رکھنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ آسانی سے سمجھ لیں، پوری دنیا میں آج ایسٹ جو ہے نا وہ تو کوئی بھی لے سکتا ہے کدھر بھی۔ آج امریکہ میں، چائنا میں، جاپان میں، ہر جگہ باہر کا فارن انویسٹر ہوتا ہے۔ وہ کوئی یہ تو بری بات نہیں ہے۔ ویسے میں بائی دا وے ایک بات کر رہا ہوں، آپ نے ایک سوال کیا تو عام بندے کے سمجھنے کے لیے، لیکن یہ حقیقت کوئی بھی قرضہ ہوتا ہے نا وہ تو ایسٹ کے اگینسٹ میں ہی ہوتا ہے۔ تو یہ ہماری معیشت کی حالت تو بہت خراب ہے، دیگر گوں ہے۔ یعنی ہم نے جتنے قرضے لے لیے مسلسل پچھلے 30 سال سے یہ قرضے لیے جاتے رہے، اور آج کی لیٹسٹ فگر میں نے دیکھی 58,000 ارب روپے قرضہ ہو گئے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ اس کا جو 20-22% تو ہماری 21% چل رہی ہے، پرائم ریٹ چل رہا ہے، تو اس کا اتنا زیادہ حکومت خود قرض لے رہی ہے بہت بڑا۔ تو یہ ہم حالات تو اس سے کو تو دیکھنا پڑے گا کہ ہم ریونیو بھی بڑھائیں اپنا۔ But who is responsible؟ ذمہ دار آپ کسے سمجھتے ہیں؟ پچھلے 30 سال سے ہم قرض لے رہے ہیں لگاتار۔ ذمہ دار ہر حکومت جو کہہ رہی ہے، غلط نہیں کہہ رہی کہ پچھلی حکومت ہے، ہر حکومت یہ کہہ رہی ہے جب تک۔ اور دیکھیے میں نے تقریر کی 12 مئی کو، میری ریکارڈڈ تقریر ہے قومی اسمبلی میں، جب میں نے کہا کہ ہمارا مریض جو ہے نا وہ وینٹیلیٹر پہ ہے، معیشت کا مریض جو ہے، اور ہم ابھی بھی سمجھ جائیں کوئی ایک ڈاکٹر مفتاح اس وقت میں نے کہا تھا کہ نہیں، سارے ڈاکٹروں کا ایک بورڈ بٹھائیں۔ ہمیں جب حکومت ملی نا اس سے پہلے ہی شبر زیدی صاحب جو پی ٹی آئی کے چیئرمین تھے، ایف بی آر کے، انہوں نے کہا کہ ہماری یہ دکان نہیں چل سکتی۔ یہ تو بات ہماری حکومت کے آنے سے پہلے ہے، تو اس لیے یہ کوئی بات نہیں، لیکن ہم سے بھی یہ کہیں کوئی سنبھل گئی، اور نہ ہی اگلی حکومتوں سے اس طرح کوئی سنبھلے گی جب تک ہم سب مل کے نہیں۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ میرے حساب میں پاکستان کا جو میں نے اسٹڈی کی ہے نا، بہت زیادہ ملکوں میں میں نے وزٹ کیا اور اسٹڈی کی ہے، اصل مسئلہ کیا ہے کہ ہم معیشت پہ سیریس ہی نہیں ہے، ایک دوسرے کی صرف ٹانگیں کھینچتے ہیں، اور ہماری پولیٹیکل پارٹیوں میں کنسنسس نہیں ہے۔ دیکھیے 71 میں ہمارا ملک 2 ٹکڑے ہوا، 2 یعنی لخت ہو گیا۔ کیا وجہ ہوئی؟ مین ریزن یہ تھی کہ پیپل پارٹی اور اس وقت عوامی لیگ میں جو مینڈیٹ تھا
उस पर समझौता नहीं हो सका। यही वजह शेख साहब, हाँ जी, शेख साहब जाहिर है कि हिस्टोरिकल मामला नहीं, है, मैं बहुत उसमें मैं चले जाएं। मुख्तसर इसको ये कहता हूँ कि हमेशा से हम आपस में ही झगड़े हैं। तो जो आपने वजह पूछी, तो मेन वजह तो ये है, और आइंदा भी अगर ये वजह ख़त्म ना हुई तो हम कोई बेहतरी के आसार नहीं है, कि हम कर्जे पे कर्जा ले रहे हैं और वो कर्जे की पोजीशन ऐसी नहीं है। हर हुकूमत में अगली हुकूमत से और हालात ख़राब हो जाते हैं। प्लान ऑफ एक्शन होता है ना कि इससे आपने निकलना कैसे है। मामला ये है कि आपने मुझे कर्जों की बात की, ये जो 75-76 साल का कर्जा था, ये तो 43,000 बिलियन था, 43,000 अरब का कर्जा था। अब जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने हमें आदाद शुमार बताए हैं कि आपकी हुकूमत ने गुज़श्ता एक साल में अप्रैल टू अप्रैल ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर 14,599 अरब रुपए के कर्जों का इजाफा किया, यानी कि पाकिस्तान की तमाम हुकूमतों ने मिलाकर अगर 100 रुपए कर्ज लिया था तो 34 रुपए आपने एक साल में कर्ज ले लिया। ये तारीख तो रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं आपने। तो इससे निकलने के लिए कोई प्लान ऑफ एक्शन भी होता है ना, कि आप कहते हैं कि जनाब ठीक है हमने कर्जा लिया है लेकिन हमने ये एक्सपोर्ट्स बढ़ाने के लिए काम कर दिया है, ये इनकम बढ़ाने के लिए, ये रेमिटेंसेस बढ़ रही हैं हमारी, तो हम इसको काबू पा लेंगे। तो एक तरफ आप कर्जों का अंबार जो है वो बढ़ता जा रहा है, दूसरी तरफ इसहाक डार, कौन सा आप समझते हैं कि इसहाक डार साहब के पास ये है जनाब सॉलिड प्लान ऑफ एक्शन, इसकी वजह से ये कर्जों का बोझ जो है वो मुल्क को तबाह नहीं करेगा, मुल्क की मईशत को? ये कर्जा देखिए ना, आप दुरुस्त कह रहे हैं, कर्जे की मकदार बड़ी, पर मेन वजह तो उसकी जो डॉलर की डिवैल्यूएशन है ना। हमने जो बाहर का कर्जा लिया हुआ है तकरीबन 135 अरब डॉलर फॉरेन कर्जा है। जब डॉलर ही हमने जब टेक ओवर किया हुकूमत, तो उस वक्त 185-90 के करीब था, आज 285-90 के करीब हो गया, तो 100 रुपये तो डॉलर बढ़ गया ना। तो ये जो तकरीबन 130 बिलियन डॉलर का कर्जा था, उसको 100 तो ऑटोमेटिकली बढ़ गया ना, बाहर का कर्जा डॉलर के हिसाब से कर्जा बिल्कुल बढ़ रहा है। और ये इमरान साहब के टेनोर में 3.5-4 साल में बेतहाशा कर्जा ले गया, बहुत ज़्यादा कर्जा ले गया। ये इस दौर में भी कर्जा लिया और हर साल कर्जा लिया, अगले से साल से बढ़ जाएगा। नई आने वाली हुकूमत भी है ना। अब आप कहते हैं कि इसमें हल क्या है, बिल्कुल सवाल मेन तो आपको, मैंने तो पहले दिन कहा आपसे कि कंसेंसस से चार्टर ऑफ इकॉनमी करके हम 5 साल से कह रहे हैं। मैंने भी अपने मुतवातर हर प्रोग्राम में ये कहा, अगर आप आउट ऑफ द बॉक्स हल निकालना चाहते हैं कि सिर्फ ऐसे हल निकले, देखिए हमने तमाम मुल्कों को इकॉनमी के बारे में बताया है। मैं अगर आज आपसे ये बात करता हूँ कि मैं 1972 में पहली बार चाइना गया, और आज आप मेरा मजाक करेंगे कि मैं कहूँ अगर कि कैसर अहमद शेख ने चाइनीज़ को समझाया कि कारोबार किस तरह करना होता है। ना उनके पास कपड़े थे, ना उनके पास टेलीविज़न था, बाहर का कोई बंदे को उन्होंने देखा ही नहीं हुआ था। जब हम लोग जाते थे ना वहाँ पे बाहर किसी भी दुकान में कोई ख़रीदारी करने, तो ठट लग जाता लोगों को हमें देखने के लिए कि कौन लोग हैं, कहाँ से आए हैं, क्यों उन्होंने टेलीविज़न नहीं था और एयरलाइन भी नहीं थी, वो कभी बाहर गए ही नहीं हुए थे। उसके बाद मैं आपको कोरिया का बताता हूँ, सेकेंड 5 ईयर प्लान हमारा कामयाब। इसहाक डार साहब को भी समझा दें, जो चीज़ें आपने समझाई हैं इतनों को, थोड़ा सा उनको भी देखिए। जो इम्पोर्ट है आपने ख़त्म करके एलसीज नहीं खुल रही, डॉलर्स आप बचा रहे हैं, बिल्कुल समझ आ रही है। उसका नुकसान ये हो रहा है कि जो आपका टेक्सटाइल सेक्टर है वो बिल्कुल बैठ गया है। आपका डाई नहीं इम्पोर्ट हो रहा, आपका रॉ मटेरियल उसका इम्पोर्ट नहीं हो रहा, और जो हमारा टारगेट था वो $25 बिलियन था और अब हम 15 अरब डॉलर पे खड़े हैं। मतलब 20% डिक्लाइन मई के महीने में, ओवरऑल 15% डिक्लाइन है। और ये कोई बेहतरी की सूरत आगे भी नहीं नजर आ रही। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहिए, आप सही कह रहे हैं डिक्लाइन। अब आप कह रहे हैं कि इसहाक डार साहब को, मैं 30 साल से पहले 20 साल कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री का इलेक्शन लड़ता रहा, वहाँ पे कराची के बिजनेसमैन के हाईएस्ट नंबर ऑफ वोट लेता रहा। फिर 30 साल से इसलिए इस फोरम पे आया हूँ कि उन जगह हमारी नहीं सुनते थे, तो ये हाउस में, तो यहाँ भी बात तो वही है कि चंद बंदे अब मुझे आजकल मुझे ले रहे हैं, मैं मशवरों में शामिल हूँ। ये रिसेंटली अभी आए मियाँ शहबाज शरीफ, कुछ दे पाएंगे आप? मियाँ शहबाज शरीफ साहब आए, तो मैंने सब मीटिंग मैंने ही अरेंज कराई, तकरीबन 100 बड़े लीडिंग बिजनेसमैन को कराची गवर्नर हाउस में उनसे मिलाया। आपने पूछा बजट में कोई दे पाएंगे, बजट में हम कोशिश कर रहे हैं कि विद इन रिसोर्सेज जो हमारा है हम उसमें दें। मसलन हम तनख्वाहें जो गवर्नमेंट सेक्टर में मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहें रीजनेबली बढ़ रही हैं। उसके बाद मेन टारगेट जो हमारा है ना इस वक्त, वो है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में, जो बहुत गरीब से गरीब है ना, उसको हम काफ़ी क्वांटिटी ना उसकी काफ़ी अमाउंट बढ़ा रहे हैं ताकि उसको कैश मिल जाए, बजाय कि ये यूटिलिटी स्टोरों पे और वो लाइनें लगाए और
मुख्तलिफ चीज़ें उनको साथ ख़रीदना पड़े, एक चीज़ ख़रीदे दूसरी भी लाजमी ख़रीदनी पड़े, तो बेहतर ये है कि उसके हाथ में कैश हो, जो कैश अवेलेबल है तो उसकी हम काफ़ी अमाउंट बढ़ाने की सोच रहे हैं। फिर हम ये सोच रहे हैं कि खाद जो है ना, वो इस वक्त जो खाद की फैक्ट्री है ना वो ज़्यादा कमा रही हैं और उनको इवेंचुअली काश्तकार को नहीं मिल रहा, तो सस्ती हम डायरेक्टली उनको देना चाह रहे हैं। फिर हम जो देना चाह सब्सिडी है ना, वो टारगेटेड सब्सिडी देना चाह रहे हैं, यानी हम चाह रहे हैं कि आम आदमी तक किस तरह मामलात को पहुंचाया जाए। ये चाह रहे हैं कि तालीम पे जो है ना ज़्यादा खर्च करें ताकि यंगस्टर्स को हम करने भी दें। सबसे बड़ा मैं इनसे कह रहा हूँ कि SME हमारी इंजन ऑफ ग्रोथ होते हैं, छोटा दरमियाना और छोटी जो बिजनेस होता है ना, चाहे जी जो इंटरप्राइजेज हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर में हो, चाहे वो ट्रेड में हो, चाहे इंडस्ट्री में हो। सही, बस फाइनली मुझे एक चीज बता दीजिए, मेरे पास बात खत्म हो रहा है। ये जो होक्स है पूरा, पाकिस्तान IMF के बगैर अक्टूबर का महीना डिफॉल्ट हुए बगैर निकाल सकता है या नहीं निकाल सकता? डिफॉल्ट तो मैं बड़ी क्लियरली कह रहा हूँ कि हम डिफॉल्ट तो एक साल भी हो जाए नहीं, डिफॉल्ट नहीं हो रहे, लेकिन मुश्किलात ज़रूर हैं। हम IMF हमें ज़रूरी है, हम खुद महसूस करते हैं कि IMF की ज़रूरत है और IMF ने जो कुछ चीज़ें भी मांगी हैं, जो कंडीशनलिटीज़ उन्होंने दी हैं, हम उन्हीं के साथ पैचअप करके, क्योंकि 22 बार तो पहले हम प्रोग्रामों में जा चुके IMF के बगैर कॉन्फिडेंस नहीं आता दूसरे ममालिक को, और हमारे लिए ये बेहतर है कि हम IMF को जो भी उनकी कंडीशनलिटी है, हालांकि हार्श हैं, हालांकि उससे हमें बड़ी तकलीफ हो रही है, फिर भी हम उनको मीट करने की पूरी कोशिश करें और इंशाल्लाह IMF के साथ ही हम जाएंगे। इंशाल्लाह जी। पाकिस्तान का जो मुआशी महाज है वहां पर कम से कम सियासतदानों को, सियासी जमातों को इकट्ठा होने की जरूरत है। पूरी दुनिया जिस वक्त दम साध कर बैठी थी कि यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग के क्या असरात होंगे, फूड इनसिक्योरिटी कैसी क्रिएट होती है, और पेट्रोलियम प्राइसेस पर क्या इम्पैक्ट आएगा, हमारे यहाँ बदकिस्मती से एक सियासी अदम इस्तेहकाम शुरू हुआ। 2 माह रहता, 3 माह रहता, 6 माह रहता, तो शायद हम किसी पोजीशन में होते उस पर काबू पाने के। जितना ये प्रोलॉन्ग कर रहा है, जितना ये बढ़ता जा रहा है, और जैसे कैसर शेख साहब ने भी कहा कि अगर पाकिस्तान में पॉलिटिकल फोर्सेस एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी पर एग्री नहीं करती और फिर उससे डिविएट नहीं करती, तो फिर उसके अलावा पाकिस्तान के पास कोई वे आउट नहीं है इस क्राइसिस, इस गिरदाब, इस दलदल जिसमें पाकिस्तान फंसता जा रहा है। आज के लिए इतना ही, मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।